کہوں ویلکم ٹو کے ایچ ٹیسٹی، آج میں آپ کو بہت اسپیشل اور بہت ہی مزے کی گجریلا کی ریسیپی بنانا سکھا رہا ہوں، جو کہ گاجر، ملک اور تھوڑے سے چاولوں کے ساتھ بنائی جاتی ہے۔ پاکستان میں بہت زیادہ فیمس ہے، پاکستان کے علاوہ دوسرے کنٹری مثلا انڈیا، دبئی اور کچھ اور کنٹری میں بھی کھائی جانے والی فیمس ڈش ہے، اور تو اور چھوٹے سے بڑے ریسٹورنٹ میں، اسٹریٹ فوڈ میں بھی کھائی جانے والی فیمس ڈش ہے۔ چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں مزیدار ریسیپی، گجریلا کی ریسیپی۔ سب سے پہلے آپ نے گرما گرما پین میں تھوڑا سا دیسی گھی یا مکھن ڈالنا ہے، اور اس کو آپ نے پگھلا لینا۔ پھر اس میں آپ نے تقریباً 4 سے 5 پیس سبز الائچی کا ڈالنا ہے، اور اس کو تھوڑا سا آپ نے فرائی کر لینا ہے تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے، اور فلیم آپ نے لو رکھنا ہے۔ اب آپ نے اس میں تقریباً 1 کلو کدو کا کی ہوئی گاجر ڈالنی ہے، اور اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کر دینا۔ اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اس کو آپ نے کور کر دینا، اور تقریباً 5 منٹ کے لیے لو فلیم پہ پکنے کے لیے چھوڑ دینا۔ اب آپ نے اس میں تقریباً 150 گرام چاول ڈالنے ہیں، جس کو میں نے آلریڈی اچھی طرح دھو کے اور 30 منٹ کے لیے بھگو کے رکھا ہوا تھا۔ اب آپ نے اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے، اور اس کو تقریباً 5 منٹ کے لیے لو فلیم پہ پکنے کے لیے چھوڑ دینا۔ اب آپ نے اس میں تقریباً 2 کلو دودھ ڈالنا ہے، اور اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کر دینا۔ اب آپ نے اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اس کو تقریباً 1 گھنٹے کے لیے لو فلیم پہ پکنے کے لیے چھوڑ دینا۔ اب آپ نے اس میں تقریباً 100 گرام چینی ڈالنی ہے، چینی آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق اور ہیلتھ کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ چینی ڈالنے کے بعد اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کرنا ہے۔ اب آپ نے اس کو تقریباً 10 سے 15 منٹ کے لیے لو فلیم پہ اتنا پکانا ہے کہ یہ تھک ہو جائے، اور اس دوران آپ نے چمچ چلاتے رہنا ہے تاکہ یہ نیچے نہ لگے۔ چلیں جی، مزیدار آپ کا گجریلا ریڈی ہے، اس کو اب آپ ڈش آؤٹ کر لیں۔ اب اس کو اپنے من پسند کسی بھی ڈرائی فروٹ کے ساتھ گارنش کر لیں، اور اس کو ٹھنڈے ہونے کے لیے فریج میں چھوڑ دیں تقریباً 1 گھنٹے کے لیے۔ اوکے گائز، اللہ حافظ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نیو ریسیپی کے ساتھ۔ اپنی دعا میں لازمی یاد رکھنا، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔